السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہو صاحب دوست؟ خیریت سے ہو؟ آج آپ کے لیے بی اے بی مندروں والی ویڈیو بنا رہے ہیں۔ آپ کو جو بھی لاٹ چاہیے ہوگا انشاءاللہ آپ بتا دیں، آپ کو پارکو بھی کروا دیں گے۔ اگر آپ نے ہمارے فارم پہ وزٹ کرنا ہے تو انشاءاللہ ہمارے فارم پہ بھی آ سکتے ہیں، بالکل جائز مناسب ریٹ میں انشاءاللہ آپ کو مندرے ملیں گے۔ یہ بلیک اینڈ وائٹ دونوں بھائی ہیں، یہ چیک کر سکتے ہیں، یہ بھی نیو مال آیا ہوا ہے میرے پاس، اور یہ الحمد للہ کارگو بھی سہولت موجود ہے۔ آج تاریخ 3 اور جو ہے نا 12/2019 ہے۔ محمد سجاب اللہ میں ڈیرہ غازی خان سے ہوں، سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کر دیں، ماشاء اللہ ویڈیو اینڈ تک دیکھیں، اور ایک سے بڑھ کے ایک مندرے ہیں اور خوبصورت ویڈیو ہے، تو انشاءاللہ آپ سب کو یہ تجربہ بھی ہوگا اس میں، اور ریٹ بھی انشاءاللہ چیک کریں، وہ بھی آپ کو پتہ چلے گا انشاءاللہ، ریٹ بھی بالکل جائز دیں گے بھائیوں کو۔ اور یہ الحمد للہ تقریباً کھڑے ہیں میرے پاس مندرے، 6 سے 7 مندرے کھڑے ہوئے ہیں یہ والے، اور یہ آپ کو ملیں گے 13,000 روپئے کے پٹھے میں، سارے مل جائیں گے انشاءاللہ، ٹوٹلی جتنے بھی کھڑے ہوئے ہیں۔ یہ بلیک ہے پہلے 30,000 روپئے کا جوڑا ہے، کیونکہ یہ اسپیشلی ہے نا، اس لیے یہ دیکھیں نا ماشاء اللہ بہت ہی زبردست جوڑا ہے اور خوبصورت کوالٹی میں ماشاء اللہ۔ اور ویڈیو اینڈ تک دیکھیں، سارے ترتیب پر آپ کو دکھاتا ہوں مندرے جتنے کھڑے ہوئے ہیں، جو چیز چاہیے، جتنی لاڑے چاہیے آپ کو سارے لاڑے دکھاؤں گا، اور آپ کو وہ جمع مل جائیں گے، اسکرین شاٹ سینڈ کر دیں، اور کارگو کی سہولت موجود ہے آل پاکستان میں ویسے بھی الحمد للہ۔ تو پھر انشاءاللہ آپ سب بھائی انجوائے کریں، سکون کے ساتھ ویڈیو دیکھیں، تو انشاءاللہ ترتیب کے ساتھ دکھاتا ہوں آپ کو سارے جمع جتنے بھی کھڑے ہوئے ہیں۔ جی فرینڈ، یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ مندرے ایک سے بڑھ کے ایک ہیں، اور بالکل پیارے نکوڑے میں ماشاءاللہ یہ چیک کر سکتے ہیں آپ، ایک سے بڑھ کے ایک اور خوبصورت ہوں گے۔ عمر ان کے 3 مہینے کے قریب قریب ہے، اور الحمدللہ کھاتے پیتے ہیں ٹھیک ہے، اور یہ چرنے والا ماشاءاللہ سیٹ ہے، اور بالکل بہترین چیزیں ہیں، اور خوب دلاوٹے یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ بلیک اینڈ وائٹ جوڑی ماشاءاللہ یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ، بالکل پانڈے نسل میں آتے ہیں جو بلیک والے، یہ وہ نسل ہے الحمدللہ، اور بالکل بہت پیارے اعلیٰ چیزیں ماشاءاللہ ہمارے پاس ہوتی ہیں، اور یہ الحمدللہ 13,000 روپئے میں لاڈ ملے گا ٹوٹلی آپ کو ٹھیک ہے نا۔ الحمدللہ یہ دیکھ سکتے ہیں تقریباً 2, 4, 6, 7 مندرے ہیں، یہ آپ کو 13,000 کا ملے گا، اور دیکھتے ہیں ویڈیو انشاءاللہ دیکھیں اینڈ تک۔ یہ دیکھیں نا بالکل طوطے ناک میں زبردست چیزیں ہیں، خوبصورت کوالٹی میں 13,000 میں یہ سارا لاڈ آپ کو ملے گا، 7 مندرے ٹوٹلی، کھاتے پیتے بچے انشاءاللہ، اور بھی دکھاتا ہوں ویڈیو اینڈ تک دیکھیں۔ السلام علیکم فرینڈس، ہاں جی اور دکھا رہا ہوں آپ کو بہترین چیزیں، اور یہ مندرے ہیں ٹوٹلی، کتنے بچے ہیں یار گنتی کر رہا ہوں، 8, 7, 8, 2, 4, 6, 8 یہ بچے ہیں، اور یہ میں تقریباً ہوں گے 2 مہینے کے قریب، 1.5 مہینے سے قریب قریب ہیں، اس سے اوپر ہیں، اور یہ کھاتے پیتے بچے ماشاءاللہ۔ جی الحمدللہ آپ سب بھائیوں کے لیے انشاءاللہ 10,000 روپئے یہ سارے مل جائیں گے آپ کو، یہ ٹوٹل کھڑے ہوئے 8 بچے ہیں، مندرے ہیں سارے ماشاءاللہ، پیارے ہیں، خوبصورت بھی ہیں الحمدللہ، بہت ہی زبردست چیزیں ہیں۔ ویڈیو آپ اینڈ تک دیکھیں انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا، اور جو بھی چاہیے انشاءاللہ آپ کو مل جائیں گے۔ یہ بچے ہیں، یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، دلار بھی اوپر کرو اس مندرے کو، یہ دیکھیں ماشاءاللہ دلار بھائی نے اٹھایا ہوا مندرا، ایک ایک کر کے اٹھاؤ نا، اور بھی اٹھاؤ، دوسرا بھی اٹھا لو نا، یہ چیک نا 10,000 کا کیا ملتا ہے ماشاءاللہ، یہ چیک کر سکتے ہیں نا آپ، اٹھایا تو جا، دو اٹھا لو، دو اٹھا لو، یہ دیکھیں نا 10,000 روپئے کیا ملتا ہے الحمدللہ، بالکل زبردست ہے، اور اٹھا یار اٹھا لے، اور یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ 2, 4, 6, 8 مندرے، 8 کے 8 الحمدللہ آپ کو مل رہے ہیں، بہت ہی سستے اور کم پرائز میں، اور یہ الحمدللہ آپ کو ملیں گے 10,000 روپئے کے پٹھے میں، اور مندرے ہیں بہت ہی زبردست چیزیں۔ جمعہ کیا ہے ہمارے یہاں ڈھیل آئے ہوئے، تو ہی ختم ہی میں کتے گھر، اللہ کا بندہ کھانا واسطے نہیں، پوری مرغی میں کھوا جاؤ سیدھے گھر اتنے چاہ۔ یہ دیکھیں نا مندرے 10,000 روپئے کے مندرے ہیں، ٹوٹل 8 مندرے ہیں یہ، اور بھی کافی تعداد میں کھڑے ہوئے ہیں، خوبصورت کوالٹی میں، اور ایک سے پڑھ کے الحمد للہ جوڑ گئے ہیں، تم گلے تلے چھوڑو جائے کھڑا میں تلے۔ یہ دیکھیں نا ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، اور 10,000 کا ایک بچہ، یہ کارگو آل پاکستان میں ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ۔ جی فرینڈز الحمدللہ آپ کو یہ دکھا رہا ہوں، ٹوٹل تقریباً 9 ہیں 10 ہیں یار، یہ والی فیمیل ہے، تلے چھوڑ دے مساط ہوں تم کو، یہ والی فیمیل ہے، باقی میل ہے، نکرا بچہ دیکھیں نا ماشاءاللہ بہت ہی پیارا، یہ بچہ بھی ساتھ ہے، اور انشاءاللہ آپ کو سارے بچے دکھائیں گے جتنے بھی کھڑے ہوئے ہیں، اور کارگو کی سہولت موجود ہے آل پاکستان میں ماشاءاللہ سے، اور جی الحمدللہ پٹھا آپ کو ملے گا 12,000 روپئے میں، سیدھے کرو یار، ہٹاؤ پہلے کرو، ذرا پہلے کر ایک ہٹا گیا، یہ دیکھیں نا ماشاءاللہ سارے بچے بہترین ہیں، اور اچھے کوالٹی میں ہیں، خوبصورت ہے ماشاءاللہ سے، یہ دیکھنا دلار بھائی ایسے ایسے ان کو دکھاؤ نا، جیسے یہاں بالکل
ان کا چہرے اوپر کا رونا بالکل یہ دیکھ سکتے ہیں، اور زبردست کوالٹی اور اچھی چیزیں ہیں، بالکل زبردست اور اچھے ماشاءاللہ مندرے، زبردست نکوڑے میں ماشاءاللہ سے۔ یہ فرینڈز الحمدللہ ٹوٹل 10 دانے ایک فیمیل کے ساتھ 9 میل ہیں، یہ سارے آپ کو 12,000 روپے کا ایک بچہ ملے گا۔ ریٹ دیکھیں، اچھی لگے ویڈیو تو لائک ضرور کریں، سبسکرائب کریں اینڈ شیئر کر دیں۔ ماشاءاللہ محمد سجاول گوٹ فارم ڈیرا غازی خان میں ماشاءاللہ کارگو آل پاکستان میں سروس موجود ہے، بالکل ایک سے بڑھ کے ایک مندرے مندریاں آپ کو ملیں گے۔ ہمارے پاس نسلی جانور ہوتے ہیں، اور یہ ککے میں آئے، یہ گجلے میں، یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ طوطے ناک میں، بالکل زبردست چیز ہے، ایک ایک کر کے بھی آپ کو دکھا رہے ہیں۔ اس پیارے بچے کو دیکھیں ماشاءاللہ سے، یہ دیکھیں نا الحمدللہ بہت ہی زبردست کم پرائز میں ہے سارے ریٹ۔ یہ دیکھیں نا ماشاءاللہ زبردست چیزیں ہیں، اچھی کوالٹی میں اور زبردست ماشاءاللہ ایک سے بڑھ کے ایک ہیں۔ دلاور بھائی یہ کھڑے ہوئے، آپ سب بھائیوں کا پیار تھا، آپ نے الحمدللہ ہماری ویڈیوز آپ شیئر لائک کرتے ہیں، انہیں کو چھوڑے سیدھا دیکھا جی، آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ آپ کے لیے آئے ہم، منڈی کا وزٹ کیا الحمدللہ، آپ کو ریٹ کی معلومات کے لیے ہم نے یہ ویڈیو بنائی ہے، تاکہ جو بھی بندہ ہے منڈی میں بھی آئے وہ ویڈیو چیک کر کے آئے اور ریٹ اس کے ذہن میں بن جاتا ہے اتنے میں اتنی والی چیز مل جاتی ہے۔ لیکن آپ بھائیوں کا پیار تھا، ہر بندہ کی مانگ تھی، ہم نے وہ آپ کو یہ مندرے دکھائے ہیں، ہائی پرائز میں 12,000 روپئے میں یہ ہم نے آپ کو لاٹ دکھایا تھا، ٹوٹل 10 مندرے ہیں، اور دلاور بھائی نے ماشاءاللہ یہ محنت کر کے آپ کے لیے ویڈیو بنوا رہے ہیں، تاکہ دلاور بھائی کا کہنے کا یہ مطلب ہے کہ آپ کو بھی ریٹ کا پتا ہو تو آپ ہمارے فارم پہ وزٹ کریں، آپ کو سینکڑوں کی تعداد میں انشاءاللہ چاہیے جانور، آپ کو ایک سے بڑھ کے ایک الحمدللہ ملیں گے آپ کو۔ اور یہ دو آخر میں یہ کھڑے ہیں، سیدھے کر رہے ہیں، یہ دو کھڑے ہوئے الحمدللہ، یہ آپ کو 30,000 ملیں گے، 15,000 روپے کا جوڑا ملے گا، بہت ہی پیارے، اور 30,000 روپے کا یہ جوڑا الحمدللہ 15,000 روپے کا ایک ملے گا، یہ دیکھ سکتے ہیں خوبصورت اور اچھی کوالٹی میں اور زبردست ماشاءاللہ نکورے نکوڑا دکھال یار، یہ دیکھیں نا ماشاءاللہ 30,000 32,000 کو چھوڑو، یہ دیکھیں نا ماشاءاللہ فائنل 30,000 کے ملیں گے، جو چاہیے انشاءاللہ آپ بتا سکتے ہیں، کارگو آل پاکستان میں ہے، محمد سجاول گوٹ فارم پاکستان میں ماشاءاللہ نمبر 1 پہ فارم ہے ہمارا۔ ہمارے پاس آٹو ٹائم 1,000 بھی جانور چاہیے، مندرے بکریاں چاہیے، مندرے چاہیے، جس نسل کے جانور آپ کو چاہیے ہوں گے انشاءاللہ آپ کو مل جائیں گے، ایک سے پڑھ کے ایک الحمدللہ طوطے ناک میں انشاءاللہ آپ کو ملیں گے، زبردست ماشاءاللہ۔ چاچا کیا مانگے جوڑی تھا تو بول مانگ، ہاں جیس ہے چاچا نے 28 مانگے، ہم اس کا جوڑی کا 22 لگا دیں گے چاچا کو، یہ دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ نا مانگنے والے مانگتے رہتے ہیں ریٹ وغیرہ، اور ہم اپنی مرضی پہ جو جائز ہوتا ہے نا ریٹ وہ لگاتے ہیں انشاءاللہ۔ یہ 10,000 میں یہ دکھائے تھے آپ کو، بہت ہی زبردست اعلیٰ نسل کے ماشاءاللہ مندرے، ماشاءاللہ دل خوش ہو گیا ویڈیو دیکھ کے الحمدللہ۔